सवात के अंदर एक सयाह को जिस तरीके से जिंदा जलाकर उसकी ज़िंदगी छीन ली गई, पूरा पाकिस्तान उसके ऊपर अफसोस का इजहार कर रहा है, पूरा पाकिस्तान उसकी मजम्मत कर रहा है और हर कोई सोच रहा है कि हमारे मुल्क को किसकी नज़र लग गई। हमारे मुल्क के अंदर इतनी इंतहा पसंदी, हमारे मुल्क के अंदर इस तरह से लोगों को कत्ल कर दिया जाना, यानी कि अंदाज़ा लगाइए, ऐसा लगता है कि हमारा माशरा आस्ता आस्ता किसी और सिमत ही जा रहा है जिसको कम अज़ कम इंसानी माशरा नहीं कहा जा सकता। और आपको हैरानगी होगी, आपको अफसोस होगा हक़ाइक़ सुन के, क्योंकि मीडिया आपको पता है हमारा हक़ाइक़ छुपाने में गुरुगन टाल है। और इसके अलावा जितने भी अहम तरीन इस हवाले डेवलपमेंट सामने है, अब उसके ऊपर कुरान मजीद की तौहीन का इल्ज़ाम लगाया गया कि जो कुरान मजीद की उसने तौहीन कर दी थी और उसने ये कर दिया था, वो कर दिया था। उन सब चीज़ों को, इन सब इल्ज़ामात को अगर देखा जाए, इन इल्ज़ामात को अगर परखा जाए, तो भी किसी इंसान को इस्लाम ने कभी इसकी इजाज़त नहीं दी है कि आप किसी भी इंसान को इस तरह से उसकी ज़िंदगी छीन लें या उसको इतने बुरे तरीके से तशद्दुद करके उसको कत्ल कर दें। पाकिस्तान के अंदर ये मिसालें पिछले काफ़ी अरसे से मुसलसल सामने आ रही हैं और जब ऐसा वाक़या हो जाता है, यानी कि उसके बाद आप देख लीजिए कि हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं या हमारे मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के जो उलमा हैं, फिर वो मैदान में आते हैं, जी इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। भाई अगर इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है, इस्लाम का इस चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो इन लोगों का ये माइंड सेट बनाया किसने है? बनाया किसने है इन लोगों का ये माइंड सेट? इन लोगों को इस चीज़ की तरबियत किसने दी है? किसने इन लोगों के जहनों में ये बात डाली है कि अगर आपको किसी के ऊपर भी तौहीन का शक हो जाए तो आप उसको इस तरह से जम्मे गफ़ीर इकट्ठा कर लें, मस्जिदों में जाकर ऐलानात करवा दें, लोगों को इकट्ठा कर लें और फिर किसी की भी ज़िंदगी छीन लें? लोगों के जहनों में ये बातें किसने डाली हैं? अगर आप लोग इस चीज़ की इसको मजम्मत करते हो, अगर आप लोग कहते हो कि जी ये इस्लाम का हिस्सा नहीं है। और फिर आप ये देख लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर पिछले काफ़ी अरसे से इस तरह से मुसलसल जो वाक़यात हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं और वहाँ पे सवात के अंदर अभी जो कुछ हुआ है, इसके जो हक़ाइक़ छुपाए गए हैं वो हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखूँगा, क्योंकि सवात के जो सीनियर सहाफ़ी हैं फ़याज़ ज़फ़र, उन्होंने बड़ी ज़्यादा इसके ऊपर तहक़ीक़ की और उन्होंने बड़े खोल कर जो हक़ाइक़ हैं वो बताया, वो मैं आपको बताता हूँ। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के ऊपर, हमारे लोगों के ऊपर, हमारे रवैयों के ऊपर अपना एहसान फरमा, हमारे रवैयों के ऊपर रहम फरमा। हम पता नहीं इंसान से जानवर बल्कि वहशी जानवर बनते चले जा रहे हैं। वो किसी ने ठीक कहा था कि वो अरबों में से किसी ने कहा था पाकिस्तानियों को कि इस्लाम तो हमने भी कबूल किया मगर आप तो मुसलमान हो के बिल्कुल ही बावले हो गए हैं, यानी कि आप तो बिल्कुल ही अकल से पैदल हो गए हैं कि आप लोगों को तो कोई किसी भी रास्ते पे लगा दे, कोई किसी भी तरीके से यूटिलाइज कर ले। आपको कभी अमेरिका यूज़ कर जाता है इस्लाम के नाम के ऊपर, कभी आपको रशिया यूज़ कर जाता है इस्लाम के नाम के ऊपर, कभी अमेरिका के खिलाफ आप इस्लाम के नाम के ऊपर यूज़ हो जाते हैं, कभी रशिया के खिलाफ आप इस्लाम के नाम के ऊपर यूज़ हो जाते हैं। आप लोगों को पता ही नहीं है, विजडम ही नहीं है, कॉमन सेंस ही नहीं है कि क्या कर रहे हो, किस तरीके से कर रहे हो। और फिर ये बदनामी जो है पाकिस्तान के मुकद्दर के अंदर, सऊदी अरब के अंदर तो कभी ऐसा वाक़या पेश नहीं आया, ईरान के अंदर कभी ऐसा वाक़या पेश नहीं आया, शाम के अंदर कभी ऐसा वाक़या पेश नहीं आया। दुनिया के जितने भी इस्लामी ममालिक हैं उनके अंदर ना कुरान कोई ख़तरे के अंदर है, ना उनके वहाँ तौहीद ख़तरे में है, ना इस्लाम ख़तरे में है। पाकिस्तान के अंदर इस्लाम भी ख़तरे में, पाकिस्तान के अंदर कुरान मजीद भी ख़तरे में, पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत भी ख़तरे में, पाकिस्तान भी ख़तरे में। पाकिस्तान हमेशा जब भी आप पूछेंगे पाकिस्तान कहाँ से गुजरा है, जी पाकिस्तान बड़े हसास मोड़ से गुजरा है, पाकिस्तान बड़े जी सेंसिटिव मोड़ से गुजर रहा है। हमारा वो मोड़ ही ख़त्म नहीं हो रहा कि जिसके ऊपर शिद्दत पसंदी का हमें सामना है, बदअमनी का हमें सामना है, बेरोज़गारी का हमें सामना है, अस्करियत पसंदी का हमें सामना है, लोगों के घटिया रवैयों का हमें सामना है, लोगों को मार देने का जो रिवाज है ये हमारे पास चल पड़े। अब आप ये कहानी सुनिए कि जो वहाँ के जो सीनियर तरीन सहाफ़ी हैं, यानी कि बड़े मोतबर और बड़े अथेंटिक सहाफ़ी हैं, फ़याज़ ज़फ़र, उन्होंने क्या लिखा है इसके ऊपर। उन्होंने कहा जी सवात ने मुश्तिल हजूम के हाथों कुरान मजीद की बेहुरमती के इल्ज़ाम में कत्ल होने वाली सियालकोट के सयाह के बारे में कुरान मजीद की बेहुरमती का कोई वाज़ेह सबूत न मिल सका। होटल मालिक के मुताबिक सलमान नामी शख्स 18 जून को आया था और होटल में कमरा किराए पर लिया था। 20 जून को दीगर कमरों में रिहाइश पजीर लोगों के शोर पर जब मैं पहुंचा तो लोगों के हाथों में कुरान मजीद के जले हुए अवराक थे। वो सलमान के कमरे का दरवाज़ा खटखटा रहे थे मगर वो दरवाज़ा नहीं खोल रहा था। बाद में जब उसने दरवाज़ा खोला तो उस वक्त पुलिस आ चुकी थी और वो मुलजिम को अपने साथ थाने ले गई। यहाँ ये बात अहम है कि होटल के जिस कमरे में सलमान रह रहा था उसके करीब वाले कमरों में रिहाइश पजीर लोगों को कैसे मालूम हुआ कि कमरे में मज़कूरा शख्स कुरान मजीद की तौहीन का मुर्तकिब हुआ है? अगर वो कमरे में ये अमल कर रहा था तो फिर कुरान मजीद के अवराक उनके पास कहाँ से आए? मकामी लोगों के मुताबिक इसके बाद मसाजिद में ऐलानात किए गए, लाउड स्पीकर वाली गाड़ी से भी ऐलानात हुए, जिसके बाद हजूम ने थाने पर धावा बोल दिया। यहाँ ये बात भी काबिल जिक्र है कि इस बारे में तो सिर्फ होटल वालों को पता था, तो मसाजिद में ऐलानात किसने किए और पहले से एक गाड़ी पर लाउड स्पीकर किसने बांधा था? अब मज़कूरा होटल पुलिस ने सील कर दिया है। ये तो मालूम करना जरूरी है कि इन कमरों में कौन रिहाइश पजीर था। SHO मदीन इस्लामुल हक ने बताया कि जब मैं मुलजिम को थाने ले आया मैंने मुलजिम से पूछा कि तुम कादियानी हो? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। मैंने पूछा कि तुमने कुरान मजीद शहीद किया है? तो उसने इनकार किया और कहा कि मैं मुसलमान हूँ, क्यों कुरान शरीफ शहीद करूँगा। इस दौरान मुश्तिल हजूम ने थाने पर हमला किया तो मुलजिम को हजूम से बचाने के लिए मैं इसको अपने क्वार्टर में ले गया, लेकिन मुश्तिल अफराद मेरे क्वार्टर तक पहुँचे और मुलजिम को अपने साथ ले गए।
مشتعل مظاہرین کے ہاتھوں میں بھی ایک قرآن مجید شہید ہوا ہے۔ مدین پولیس کے مطابق مشتعل مظاہرین نے تھانے کے اندر 9 گاڑیوں اور 10 موٹر سائیکلوں کو بھی نظر آتش کیا ہے۔ نظر آتش ہونے والی گاڑیوں میں ایک موٹر کار میں قرآن مجید تھا جو شہید ہو گیا۔ مظاہرین نے تھانے کے کچھ کمروں کو بھی آگ لگائی۔ ریجنل پولیس آفیسر کے مطابق ملزم کے خلاف ملک بھر میں صرف ایک FIR درج ہے جو اس کی والدہ نے اس کے خلاف 4 جولائی 2022 کو تھانہ سول لائن میں کٹوائی تھی، جس میں سلمان کی والدہ نے کہا کہ ان کا بیٹا ملیشیا سے واپس آیا ہے، گھر میں مجھے گالیاں دیتا ہے اور قتل کی دھمکیاں بھی دیتا ہے۔ مقامی لوگوں سے ملاقات میں معلوم ہوا کہ اس عمل میں ایک مذہبی گروہ ملوث تھا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ مدین میں تمام مظاہرے مدین اڈے میں ہوتے ہیں، لیکن ان مشتعل عوام نے سیالکوٹ کے اس شخص کو سور پل کے پار لے جا کر جلایا اور اس کو جلانے کے لیے پہلے سے لکڑیاں موجود تھیں۔ ہمارے ذرائع کے مطابق اس واقعے کی منصوبہ بندی چند دن قبل کسی اور جگہ کی گئی تھی اور اس عمل کے لیے جمعرات کا دن اس لیے منتخب کیا گیا تھا کہ اگلے دن جمعہ کو سوات بھر میں پرتشدد مظاہرے ہوں، لیکن سوشل میڈیا پر عوام نے تحمل کا مظاہرہ کیا اور سوات کو بچا لیا۔ آج پورے دن کی تحقیقات سے کوئی واضح ثبوت نہیں ملے کہ قتل شدہ شخص نے قرآن مجید کو شہید کیا تھا۔ خدا نخواستہ اگر کوئی ایسا عمل کرے بھی تو اس کو قانون کے حوالے کیا جانا چاہیے اور ثبوت پولیس کو پیش کرنے چاہیے۔ آج مدین میں پورا دن گزارنے کے باوجود ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملا۔ آج کل موبائل کا دور ہے، لیکن کسی نے سلمان کے کمرے یا شہید افراد کی کوئی ویڈیو بنائی تھی اور نہ ہی کوئی تصویر بنائی تھی۔ ناظرین گرامی، اندازہ لگا لیجیے، یہ یعنی کہ اب وہاں کے جو سب سے معتبر ترین صحافی ہیں انہوں نے یہ باتیں کی اور انہوں نے بتایا کہ وہاں پر واقعہ کیا ہوا تھا۔ اچھا، میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دیتا ہوں۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی شعبہ اس تک نہیں بچا ہے، صرف ہماری تھوڑی سی سیاحت ہے جو تھوڑی سی بچ گئی ہے، اس کو تھوڑا سا بچا کے رکھا ہوا تھا۔ لوگ آتے تھے، پاکستانی ہی خیر جاتے تھے اور کوئی بھی نہیں جاتے تھے، اور پھر اب اس کے بعد بھی اب یعنی کہ اس سیاحت کو بھی برباد کرنے کے اندر جس طریقے سے یہاں پر لوگوں کو جس طرح سے مشتعل کر دیا جاتا ہے، جس طریقے سے لوگوں کو مکمل طور کے اوپر یعنی کہ ان کی عقل سے ان کو پیدل کر دیا جائے۔ اب دیکھیے، جتنی بھی ویڈیوز وہاں پر آ رہی ہیں ان کے اندر وہ بڑے فخر سے بتا رہی ہیں کہ جی ہم نے مار دیا، ہم نے تو بڑی خوشی سے مار دیا، ہم نے تو بڑے اچھے طریقے سے مار دیا، اور یقین جانیے کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، پاکستان کے اندر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور کسی نے بھی یعنی کہ وہاں کے جتنے بھی لوگ تھے، وہاں کے جتنے بھی سیاستدان تھے، کسی نے بھی اب تک اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی ہے، کوئی اس کے اوپر ڈسکشن نہیں کی گئی ہے کسی بھی قسم کی۔ یعنی کہ آنے والے وقت جو ہے آپ دیکھیے کتنا زیادہ اس کو اس حوالے سے آپ دیکھ لیجئے کہ خراب ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، کہ اب یہ جو مسائل ہیں یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور ان کو روکنے کے حوالے سے پہلے ہی پاکستان بدنام ہے اس حوالے سے کہ امن یہاں پر نہیں ہے، بدامنی یہاں پر عروج پہ ہے۔ پھر اس طرح کے واقعات، پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ وہ ایک سری لنکن شہری تھا، اس کے ساتھ بھی اس طرح کا واقعہ پیش آ گیا تھا، اس کو بھی اسی طرح شہید کر دیا گیا۔ بعد میں پتہ چلا وہ تو انوسینٹ تھا، بعد میں پتہ چلا کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا توہین ہوتی ہے اور کیا ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ بھی ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیے وہ ایک عیسائی تھا بیچارہ، اس کو مار دیا، اس کے گھر کو آگ لگا دی، اس کو مار دیا۔ ان کی پھر کچھ عرصہ پہلے جب پوری بستی کو عیسائیوں کی آگ لگا دی گئی تھی تو وہ اللہ خوش رکھے، اللہ ان کی لمبی زندگی کرے، وہ جو جماعت اسلامی کے سینئر رہنما پھیرے سراج الحق صاحب وہ وہاں گئے تھے، ان کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، پوری دنیا نے ان کو خراج تحسین پیش کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ لوگوں کے گھر بنا کر دیں گے آپ کو، اور پاکستان کا انہوں نے روشن چہرہ دنیا کو دکھایا تھا، یعنی کہ سراج الحق صاحب نے، جس سے اور کوئی عالم دین وہاں پر اس طریقے سے نہیں گیا، کسی عالم دین نے وہاں پر جا کر لوگوں کو روتے ہوئے لوگوں کو چپ نہیں کروایا تھا۔ وہ جو کرسچن لوگ تھے، جس طریقے سے سراج الحق صاحب نے وہاں پر جا کر کام کیا تھا، اور ان کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے۔ اس واقعے کی بھی ان کی پارٹی جو ہے جماعت اسلامی جو ہے وہ مذمت کر رہی ہے، اور بار بار وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے واقعات پیش نہیں آنے چاہیے، لیکن سوال یہ ہے کہ کس نے ہمارا ایسا مائنڈ سیٹ بنا دیا، کون لوگوں کو اس طرح سے قتل کرنے کے اوپر ہمیں مساجد کے اندر اعلان کروا کے اور ہمیں وہ راضی کر لیتا ہے کہ جی آؤ، اور جس طرح، اور اب دیکھیے جی پورا پاکستان جو ہے، پورا پاکستان اس کی شدید مذمت کر رہا ہے، ہر جگہ کے اوپر اس حوالے سے بات کی جا رہی ہے، ہر جگہ کے اوپر اس حوالے سے ڈسکشن کی جا رہی ہے کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے تھا جو ہوا ہے، اور یہ بڑا غلط کام ہوا ہے۔ پاکستان کو اب اس طرح کے واقعات سے خود کو بچانا ہوگا۔ دیکھیے پہلے ہی ہماری جو ملک میں انویسٹمنٹ کیوں نہیں آ رہی ہے، چائنا نے اب کیا میسج دیا ہے پاکستان کو، انہوں نے کہا کہ واضح طور کے اوپر کہ جی آپ اپنا امن ٹھیک کیجیے، آپ کے اندر تو بدامنی، آپ کے ملک میں بدامنی اتنی ہے کہ ہم وہاں پر انویسٹمنٹ نہیں کریں گے۔ اور پھر آپ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ پاکستان کو بڑی مشکل سے یہ جو جتنے بھی بدامنی کے معاملات تھے ان سے جان پاکستان نے بڑی مشکل سے چھڑوائی ہے۔ ابھی ہم دیکھیے کتنی مشکل سے گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ کے اندر ہم آئے ہیں، اور دوبارہ اس طرح کے واقعات اگر پھر سر پکڑ اٹھانا شروع ہو گئے، دوبارہ سے اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو گئے، تو پھر ہمارے لیے رسک ہو جائے گا، پھر ہمارے لیے مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ تو بڑا ضروری ہے کہ اس طرح کے واقعات کے اندر ملوث جو لوگ ہیں، اب یعنی کہ یہ اگر بندہ انوسنٹ ثابت ہو جاتا ہے، اگر یہ بندہ بے گناہ ثابت ہو جاتا ہے، تو حق تو یہ بنتا ہے کہ جن لوگوں نے اس کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے ان کو بھی اسی طرح کی سزا دی جائے، ان کا بھی اسی طرح کا انجام کیا جائے، تاکہ دوسرے لوگوں کو یہ ایک جو سازشیں کر کے اس طرح بے گناہ لوگوں کو مروا دیا جاتا ہے اپنے گناہ چھپانے کے لیے، ابھی اس طرح کے لوگوں کو پھر کیپر کردار تک پہنچانے کے اندر اپنا کردار ادا کیا جائے، اور دنیا کو بتایا جائے کہ یہ معاملات اس طرح سے نہیں، اس طرح سے چلنے ہیں۔ پاکستان دنیا کا شاید واحد اور اکلوتا ملک ہے کہ جہاں پر ہمیشہ میں نے آپ کو بتایا کہ اسلام خطرے میں رہتا ہے، جہاں پر ختم نبوت خطرے میں رہتی ہے، جہاں پر نبی کا جو توہین رسالت ہے اس کے سب سے زیادہ کیسز ہوتے ہیں، جہاں پر اللہ آپ کو نیکی دی، یعنی کہ کوئی ایسی چیز یعنی کہ
اب سعودی عرب میں، ایران میں 2 بڑے اسلامی ملک ہیں. اب وہاں پر آپ نے کبھی سنا ہے کہ جی وہاں پر توہین ہو گئی اور وہاں پر جی قتل عام ہو گیا اور وہاں پر جی مشتعل ہو گئے لوگ اور وہاں پر جی قرآن مجید کی توہین کر دی؟ وہاں پر عیسائی بھی رہتے ہیں، وہاں پر کرسچن بھی رہتے ہیں، یہودی بھی رہتے ہیں، وہاں پر سکھ بھی رہتے ہیں، ہر کمیونٹی کا جو ہے وہاں پر رہتی ہے. لیکن مجال ہے کہ وہاں پر ایسا کچھ ہوا ہو، مجال ہے کہ وہاں پر کیا کی ایسی کوئی خبر سامنے آئی ہو. یہ ہمارا ہی ملک نمونہ ہے کہ جہاں میں ہم لوگ رہتے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں ہم کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حال کے اوپر رحم فرمائے.